الله أكبر الله أكبر سر کو رکھیے صدا بندگی کے بہت اچھا رکھیں سر کو رکھیے صدا بندگی کے دل ملا ہے ہمیں عاشقی کے لیے دل ملا ہے ہمیں عاشقی کے لیے سر کو رکھیے صدا بندگی کے لیے دل ملا ہے ہمیں عاشقی کے نبی کے لیے آخری شعر کا پڑھتا ہوں اس کے بعد جو میں کلام پڑھنا وہ دیکھیں آپ ہے حکومت یہاں حاکموں چار دن ظلم کر لو یہاں ظالموں چار دن ہے حکومت یہاں حاکموں چار دن ظلم کر لو یہاں ظالموں چار دن یہ چلن باقی ہے حاسدوں چار دن مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے زندگی تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کلام حضور تاج الشریعہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مقتدی بھی آپ لوگ سن لیجیے مقتدی بہت اہمیت بن چکی ہے وہ لوگ آج کل مقتدی اپنے لگاتے ہیں جن کو اردو ڈھنگ سے لکھنا نہیں آتی وہ لوگ مقتدی اپنے لگاتے ہیں مگر فیاض بھائی کیا کہتے ہیں دیکھیں سر کو رکھیے صدا بندگی کے لیے پیری کی بات پر غور کیسے کیا موت سے پہلے جس نے خود کہہ دیا پیر کی بات پر غور کیسے کیا موت سے پہلے ہی جس نے خود کہہ دیا ہے یقین یہ فیاض ولی کی زبان
कादरी के लिए जिंदगी नहीं है किसी के लिए।